بسم اللہ الرحمن الرحیم صحیح مسلم حدیث نمبر 1 بسم اللہ الرحمن الرحیم صحیح مسلم حدیث نمبر 2 ابو بکر بن ابی شیبہ نیز محمد بن مثنہ اور ابن بشار نے کہا ہم سے محمد بن جعفر نے شعبہ سے حدیث بیان کی انہوں نے منصور سے انہوں نے ربی بن حراش سے روایت کی کہ انہوں نے حضرت علی سے سنا جب وہ خطبہ دے رہے تھے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ پر جھوٹ نہ بولو بلا شبہ جس نے مجھ پر جھوٹ بولا وہ جہنم میں داخل ہوگا